बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। अस्सलाम वालेकुम। क्या कर रहे हैं आप लोग? क्या चल रहा है ज़िंदगी में? अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे। मैं ये कहना चाहती हूँ, इसमें है हक महर का भी आधा हिस्सा, और वो क्या कहते हैं, ज़िद्दी इश्क मेरा, उसका भी आधा हिस्सा पार्ट यहीं पे है, इसी नावल में है। तो मैं ये दो चैनल्स पे इकट्ठा अपलोड करूँगी। इंशाल्लाह आप लोगों को पसंद आएगा। थैंक यू मेरे नावल पे आने के लिए। मेरा हक़ विरासत, मुंतहा चौहान, किस्त नंबर 1, रिटर्न फॉर्म। आज लड़के वाले आ रहे हैं, सभी तैयारियों में मसरूफ़ थे। पीरज़ादा मेंशन को बहुत खूबसूरती से रोशन किया गया था। करते भी क्यों ना, पीरज़ादा मेंशन के सबसे बड़े बेटे इब्तिसाम अली पीरज़ादा की बड़ी बेटी का रिश्ता जो तय होना था, बहुत ही ऊंचे ख़ानदान से रिश्ता जुड़ने जा रहा था। मुकम्मल अरेंज मैरिज। आनिया इब्तिसाम पीरज़ादा, इब्तिसाम और अबरश की बड़ी बेटी, शहज़ादियों जैसा हुस्न आन बान रखने वाली, नर्म और नाजुक सी, धीमे मिजाज दिखने में। बेटा बाप जैसे नक्श तो थे, धीमे मिजाज, अपने नाना जैसे, माँ बाप की फर्माबरदार और सबकी आंखों का तारा। घर की सबसे बड़ी बेटी आनिया इब्तिसाम, आज उसका रिश्ता तय हो रहा था। अब्बी जान ने पीरज़ादा मेंशन को क्या खूब ही सजाया था। अपनी पड़पोती का रिश्ता तय करने जा रही थी। अब वो कुछ कमज़ोर हो गई थी, लेकिन इनका दबंग अंदाज आज भी पीरज़ादा मेंशन में गूंजता था कि सभी सहम जाते थे। कहते हैं ना, अमीरी हो तो बुढ़ापा भी देर से आता है। कहने की वो परदादी थी, मगर लेकिन बुढ़ापे ने इन पे कम ही असर किया था, और माशाल्लाह से सारे बच्चे इनकी बहुत इज्जत करते थे और प्यार करते थे। मिठाइयाँ कहाँ रखी हैं? अरविश ने मुलाजमा से उजलत में पूछा था। अरविश इर्तिसाम, इस घर के छोटे बेटे, इर्तिसाम की बीवी, जिनके दो बेटे थे, दोनों ही बिला तरतीब आनिया से 5 और 6 साल छोटे थे। इस वक्त आनिया के रिश्ते की खुशियाँ सभी कर रहे थे, और आनिया तो उसको बिल्कुल अपने बेटों की तरह अजीज़ थी। जी बस फ़ायज़ चचा लाने वाले हैं, बिल्लू ने आंखें मटकाते हुए कहा। कहने को तो पीरज़ादा मेंशन की मुलाजमा थी, लेकिन नाज नखरे भी पीरज़ादा मेंशन में रहने वालों की तरह ही के थे। लड़के वाले आने वाले होंगे, अभी जान ने कोई कमी बेशी देखी तो नाराज़ हो जाएंगी। जाओ जाके पता करो, अरविश ने वक़्त देखते बिल्लू से कहा था, और आगे बढ़ गई थी। तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरती वो नीचे आई, और पीरज़ादा मेंशन की तितलियाँ थीं, हंसती मुस्कुराती, खेलती कूदती, हर एक को खुशियाँ दे रखने और अपनी ज़ात में मगन रखने वाली। आनिया से 3 साल छोटी हानिया इब्तिसाम जो थी तो अपनी बहन का पर तो, लेकिन कॉन्फिडेंस में इससे आगे, बहुत आगे। इसके हर अंदाज में तेज़ी थी, खूबसूरती में अपनी माँ अबरश मजीद शम्स की तरह कॉपी थी। जितनी आनिया ठंडे मिजाज की थी, हानिया इतनी गुस्सीली और सख्त मिजाज। जहाँ आनिया ने बाप के नए नक्श चुराए थे, वहीं आनिया ने बाप का गुस्सा और शिद्दत पसंदी को अपने अंदर डाला था। गर्ज माँ की कोई आदत दोनों ने ना अपनाई थी। माशाल्लाह, पीरज़ादा मेंशन को आज पहली बार अपने पूरे होशो हवास में इतना सजा संवरा देख रही हूँ। वैसे अब्बी जान, लास्ट टाइम कब सजाया था इस मेंशन को? सेब बास्केट से उठाकर खाते वो वहीं सोफे पर विराजमान होती अब्बी जान से बोली थी। बहुत दफ़ा सजाया इस मेंशन को बेटा। अब्बी जान माजी में खो सी गई थी। बेटे जब डॉक्टर बन के लौटे, दुल्हन की तरह ना सिर्फ मेंशन को सजाया, बल्कि पूरा एयरपोर्ट तक दुल्हनों की तरह सजाया गया था। सबको तोहफे तोहफ़ों से नवाजा गया था, लेकिन नज़रें खा गईं। एक बेटा फौत हो गया ब्रेन ट्यूमर से, और बड़ा बेटा अली तीसरे बेटे की पैदाइश पे एक कार एक्सीडेंट में बीवी समेत अपने खालिक हकीकी से जा मिले। अब्बी जान आप बस अब ख्यालों में ही रहती हैं। वैसे वापस आ जाए, मेहमान आने वाले होंगे। एंड गुड लक माई स्वीट हार्ट। प्यार से उनके गले लगती वो उनको माजी से बाहर निकाल लाई थी। उनके चेहरे पर मुस्कुराहट रिंग गई थी। हानिया के जाने के बाद माजी फिर से पंख फैलाने लगा था। अगर माजी से लेके अब तक बहुत कुछ खोया था तो बहुत कुछ पाया भी था। उन्होंने किस तरह अकेले तीनों पोतों को उनकी फैमिली समेत संभाला था, ये वही जानती थी। जी, उनके तीसरे पोते अरहाम अली पीरज़ादा और उनकी महबूब बीवी अलमज, और दोनों ही बेटे की पैदाइश के बाद गांव जा बसे थे। इन्हें गांव में रहना ज़्यादा पसंद था। अरहाम को रंगों से इश्क था, और अब तो वो बहुत बड़ा पेंटर बन चुका था। हर तरह की पेंटिंग वो चंद लम्हों में बना लेता था। इसने गांव की बड़ी हवेली में रहाइश इख्तियार की हुई थी। अक्सर उनका शहर पीरज़ादा मेंशन जाना होता रहता था, लेकिन गांव छोड़ने को वो दोनों ही इश्क के मतवाले तैयार न थे। तीन गाड़ियां आगे पीछे पीरज़ादा मेंशन में दाखिल हुई थी कि एक बार आम आंख देखती किंग रह जाती। शान बान और
خوب ठाट बाट लिए। वो मीर फैमिली थी, मीर ताज सिकंदर की फैमिली। सबसे पहले वो आगे की गाड़ी से वहीं उतरे थे। इनके साथ उनकी ही गाड़ी में मौजूद इनके बेटे और बहू उतरे थे। साथ ही मुलाजिम और मुलाजमा भी थे जो ढेरों सामान के साथ उतरे थे, मिठाइयों के टोकरे और दीगर सामान के साथ। ताज सिकंदर बड़े कोरफोर से आगे बढ़े थे, जबकि दूसरी गाड़ी से चुलबुली सी हंसमुख हम सब की पुरकशिश अफजाल सिकंदर थीं, अपने अकड़ू शौहर मीर यामीन सिकंदर साथ, जो कि अब 6 होटल से 9 होटल्स के मालिक बन गए थे, जिनमें से कुछ 5 स्टार की रेंज में जाने पहचाने जाते थे और दोनों ही एक साथ चलते चाँद सूरज की जोड़ी लग रहे थे। कशिश ने मीर यामीन का बाजू थामा तो यामीन ने इसे घूरा, जबकि उसकी घूरी पे कशिश ने इसे आगे से मज़ीद घूरी से नवाजा और अंदर चलने का इशारा किया। जबकि तीसरी गाड़ी में कशिश और यामीन का इकलौता बेटा मीर हादी सिकंदर, बाप से भी ज़्यादा अक्कड़ मिजाज, ज़िद्दी, मगरूर और सख्त दिल, जबकि खूबसूरती विरासत में मिली थी, आज माँ की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए इस रिश्ते पे राज़ी होना फैमिली के साथ लड़की देखने आया था, जबकि लड़की देखने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं था। इसका बस एक ही ख्वाब था कि बाप के होटल्स को तरक्की की ऊंचाइयों पे पहुंचाना, और ताज होटल्स की कामयाबी का सेहरा मीर हादी को ही जाता था, जो बाप से भी ज़्यादा जुनूनी और शिद्दत पसंद वाक़या हुआ था। सभी एक साथ अंदर की जानिब बढ़े। बेटे को समझा दें मीर, वहाँ अच्छे से पेश आएँ, धीरे से कान में कहती वो यामीन को ज़िच कर गई थी। सारे रास्ते वो ये बात कोई 10 दफ़ा कह चुकी थी, आपका बेटा है, आपकी ज़्यादा सुनता है, यहाँ तक भी आपके कहने पे आ गए साहबजादे, आगे भी आप ही गाइड करे दें और मुझे इस बात से किनारे पे ही रखें। यामीन ने साफ अपना दामन बचाया। वो इन माँ बेटे के बीच कम ही आता था। माँ इंतहा की ज़िद्दी तो बेटा सवा शेर था, और वो इन दोनों के बीच हमेशा पिसता ही आया था। हादी बेटा, मेरी बात सुनिए। धीमे से हादी को पुकारा और इसे लिए एक तरफ हुई। इसे प्यार से समझाती वो बहुत प्यारी लग रही थी। यामीन की नज़रें अपनी कशिश पर ही टकी थी। उसके होने से ही उसकी ज़िंदगी में रौनक थी। वो खुद और इसकी ज़िंदगी किस कदर फीकी थी ये सभी जानते थे, लेकिन कशिश से शादी के बाद उसकी ज़िंदगी रंगों से भर गई। वो शोख, चंचल, शरारती सी, हर पल हंसती खुश रहती थी और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय करती। यामीन को ज़िंदगी का मतलब समझा गई थी। कहाँ खो गए, चलें भी। कशिश ने यामीन को ख़्यालों से चौंकाया। वो बेटे को अच्छे से समझा के मुतमईन होती अब उसके पास आई थी। अब सब अंदर की जानिब बढ़ रहे थे। फ़ोन पे आती कॉल सुनता हादी वहीं गार्डन में रुक गया था। इन सब का पीरज़ादा मेंशन में बहुत प्यारे अंदाज में इन और दिल से इस्तकबाल किया गया था। सभी बहुत प्यार से आपस में मिल रहे थे। कशिश और अब्रश की दोस्ती आज रिश्तेदारी में बदल रही थी, और आनिया को बहू बनाने का कशिश का सर तोड़ अरमान आज पूरा हो रहा था। वो बेइंतहा खुश थी। मन चाही बहू पा लेने पर खुशी उसके हर अंदाज से ज़ाहिर हो रही थी। दादाजी ने एक भरपूर नज़र पूरे पीरज़ादा मेंशन पर डाली और नज़र घूमती हुई बड़े सामने बड़े सोफे पर विराजमान अब्बी जान पे जा टिकी थी। दादाजी के देखने पर वो जो दादाजी इनको उलझी नज़रों से देख रही थी, फ़ौरन से नज़रें फेर लीं। ऐसा क्यों लग रहा है जैसे इन्हें पहले भी कहीं देख चुकी हूँ। अब्बी जान ने दिमाग पर जोर डाला था, लेकिन इन्हें याद ना आया। यही हाल दादाजी का भी था, लेकिन याददाश्त इनकी भी कमज़ोर हो चुकी थी। उम्र का तकाजा था। बड़ी अम्मी, ये कशिश हैं, मेरी बेस्ट फ्रेंड एंड आनिया की मम्मा। कशिश ने तारुफ करवाया। कितने बच्चे हैं माशाल्लाह से आपके? सवेरा बेगम ने मोहब्बत से पूछा। जी 2 बेटियां हैं, आनिया और हानिया। अब्रश मुस्कुरा के बोली। उसकी मुस्कुराहट आज भी जानलेवा थी। सीढ़ियाँ उतर के नीचे आते इब्सताम ने नोट किया था, लेकिन उसकी बात पे उसका चेहरा स्पष्ट हुआ। 2 बेटियां और एक बेटा भी है। आहान इब्सताम सलाम करता वो मज़ीद गोया होता इन सब को एक लम्हे को चौंका गया था। अच्छा माशाल्लाह, अल्लाह क्या करता है, माशाल्लाह क्या करता है आपके बेटे? सवेरा बेगम के अगले सवाल पे अब्रश के चेहरे पर एक साया सा लहराया था। इंजीनियरिंग कर रहा है आहान। हानिया बेटी ने मास कम्युनिकेशन में एडमिशन लिया है और माशाल्लाह से आनिया हमारी डॉक्टर बन रही है। इब्सताम के लहजे में अपने सब बच्चों के लिए ढेर सारा प्यार था। कशिश थोड़ा गड़बड़ाई थी क्योंकि अब्रश ने कभी अपने बेटे का जिक्र नहीं किया था। मैं आनिया को लेकर आई। अब्रश वहाँ से दामन बचा के उठ गई। किचन में आके खुद पे कंट्रोल किया, जो कि मुश्किल लग रहा था, पर इसे खुद पे ज़ब्त रखना था। उसकी बेटी के मुस्तकबिल का सवाल था। सब खाने पीने के लवाजमात पे एक तनकीदी नज़र डालती वो आनिया के रूम की जानिब बढ़ी, जहाँ वो छुई मुई सी तैयार खड़ी थी। लाइट ग्रीन कलर का लॉन्ग फ्रॉक और चूड़ीदार पजामा, फुल बाजू
پہنے، وہ کانوں میں گولڈ اینڈ ڈائمنڈ کے چھوٹے چھوٹے ٹاپس پہنے، ناک میں چھوٹی سی ڈائمنڈ نوز پن لگائے، وہ آنکھوں میں کاجل کی ایک لکیر سجائے، بالوں کی باندھے، سر پہ اچھے سے دوپٹہ اوڑھے، آئینے کے سامنے کنفیوز سی کھڑی تھی۔ ماشاءاللہ میری چاند سی بیٹی، اللہ نصیب نیک کرے۔ ابرش نے پیار سے آنیہ کا ماتھا چوما۔ ماما مجھے عجیب سا لگ رہا ہے، آنیہ گھبرا سی بولی تھی۔ نہیں میری جان، گھبرانا کیوں ہے، ایک نہ ایک دن بچیوں کا اپنے گھر رخصت ہونا ہوتا ہے نا۔ ابرش کا لہجہ نم پڑ گیا تھا۔ ماما لیکن لڑکی کا تو کوئی گھر ہی نہیں ہوتا۔ آنیہ کی بات پہ ایک پل کو ابرش چپ سی ہو گئی تھی۔ وہ 22 سالہ لڑکی اسے کیا سبق پڑھا گئی تھی آج، اور اسے دستک پر شے ہوتی دستک سے دونوں چونکی تھی۔ بیگم صاحبہ نیچے سب بلا رہے ہیں، بلو نے دروازے سے منہ اندر نکالتے ہوئے کہا تھا، اور واپس مڑ گئی۔ ہر گھر میں ہی بس عورت پہ ہے کہ وہ کیسے اپنا بناتی ہے سب کو۔ ابرش نے اس کا دوپٹہ ٹھیک کرتے ہوئے اسے ساتھ لیا تھا اور آگے بڑھی تھی۔ جیسے ہی ابرش آنیہ کو لیے سیڑھیاں اتری، سب کی نظریں اس طرف اٹھیں تھیں۔ دروازے سے اندر داخل ہوتے میر ہادی کی نظر بھی اس طرف اٹھی تو پلٹنا ہی بھول گئی۔ زندگی میں پہلی بار کوئی لڑکی ایسی دکھی تھی جو سیدھا دل میں اتری تھی۔ ایک ہارٹ بیٹ مس ہوئی تھی، پر تھا تو میر ہادی، کیسے کسی پر اپنے جذبات اشکار ہونے دیتا۔ دونوں نے بیک وقت سب کو اجتماعی سلام کیا تو ایک لمحے کو سبھی نے ان دونوں کی طرف باری باری دیکھا۔ آ جائیں ہادی، کشش نے پیار سے بیٹے کو پکارا اور اس کے تعارف کروایا تھا۔ میر ہادی اور آنیہ ابتسام آمنے سامنے صوفوں پر براجمان ہوئے تھے۔ میر ہادی نے ایک نظر اس پری پیکر چہرے پر ڈالی اور ساتھ ہی ہٹا لی، جبکہ آنیہ کی اتھل پتھل ہوتی سانسیں اسے پلکیں اٹھانے سے بھی انکاری تھیں۔ کشش پہلے بھی آنیہ سے مل چکی تھی فیملی کے ساتھ، آج پہلی بار یہاں آئی تھی، جبکہ ابتسام اور میر یامین سکندر کی اکثر بزنس سرکل میں ملاقات ہوتی رہتی تھی۔ زیادہ اچھے سے نہ سہی لیکن ایک دوسرے کو جانتے ضرور تھے، اور جان پہچان اب رشتہ داری میں بدلنے والی تھی تو ان کی ازدواج کی وجہ سے، ان کی دوستی کی وجہ سے، جبکہ اس سب کا سارا کریڈٹ کشش کو جاتا تھا۔ ابتسام حافی سے ہلکی پھلکی گفتگو کرنے لگے تھے، جبکہ نظریں بار بار ابرش کے سنجیدہ چہرے پر جا کے ٹھہر جاتیں۔ ابتسام نے اسے دوبارہ مسکراتے نہیں دیکھا تھا۔ کھانا لگ گیا ہے، آ جائیں سب۔ ابرش کے پکارنے پہ سبھی چونکے تھے اور کھانے کی ٹیبل کی جانب بڑھے۔ ابرش نے بہت اچھی دعوت کا اہتمام کیا تھا، میر فیملی ان کے رکھ رکھاؤ سے بہت متاثر ہوئی۔ پھر کیا خیال ہے، کیسا لگا آپ کو ہمارا ہادی؟ کشش نے پیار سے ہادی کی طرف دیکھتے ابرش اور ابتسام کی جانب پہلا سوال کیا۔ ماشاءاللہ بہت پیارا اور نیک بچہ ہے۔ ابرش کی خاموشی پہ ابتسام کو ہی بولنا پڑا۔ پھر ہم یہ رشتہ پکا سمجھیں؟ کشش کو تو ہر پل ہی جلدی ہوتی تھی۔ یامین اسے ہوا کے گھوڑے پر سوار دیکھ کر رخ پھیر گیا تھا۔ وہ ایسی ہی تھی شروع سے ہی، رشتے کروانے میں ماہر، اس کا بس چلتا تو میرج بیورو کھول لیتی، بس یامین نے ہی قابو کیا ہوا تھا۔ ابرش نے ابی جان کی طرف دیکھا، ابی جان مسکرا دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ماشاءاللہ سے دونوں بچوں کا اگر نصیب ایک دوسرے کے ساتھ لکھا ہے تو اللہ ہم سب کے حق میں بہتر کرے۔ ابی جان نے اپنی رضامندی دے دی، سب نے یک آواز میں آمین کہا تھا۔ اب ابرش کی نظریں ابتسام پر ٹکی تھیں کہ وہ کیا کہتا ہے۔ ابتسام نے ایک نظر بیوی کو دیکھا اور یامین سے مخاطب ہوا، ہمیں یہ رشتہ منظور ہے، اللہ دونوں بچوں کے نیک نصیب کرے۔ کہتے ہوئے وہ ابرش کو مطمئن کر گیا تھا، تو دیر کس بات کی ہے، لیں منہ میٹھا کریں۔ کشش نے فوراً مٹھائی آنیہ کے منہ میں سب سے پہلے ڈالی تھی۔ سبھی نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ آنیہ کی ہتھیلی پسینے سے بھر گئی تھی۔ اچھا لگے ہاتھ یہ بھی بتا دیں بارات کب لائیں؟ کشش کے اچانک پوچھنے پر جہاں سب نے چونک کر اسے دیکھا، وہیں یامین نے ماتھے پہ ہاتھ مارا، یہ نہیں سدھرنے والی۔ کشش، رشتہ طے ہو گیا، باقی سب بھی آہستہ آہستہ ہو جائے گا، ابرش نے بظاہر مسکراتے کہا، جبکہ وہ کشش کی جلد باز طبیعت سے اچھے سے واقف تھی۔ نہیں، اب جب رشتہ ہو گیا ہے، چلو کوئی فنکشن ہی ہو جائے، چھوٹا موٹا منگنی وغیرہ۔ کشش نے معصومیت کے تمام ریکارڈز توڑتے ہوئے اپنی رائے دی تھی، جبکہ میر ہادی ماں کی سپیڈیں دیکھ کر سخت بکھلایا ہوا تھا۔ اس نے صرف رشتے کی حامی بھری تھی، جبکہ اس کی ماں ہتھیلی پہ سرسوں جما رہی تھی۔ منگنی سے بہتر ہے نکاح کر لیا جائے، رخصتی بعد میں بات ہو۔ کشش کی اور تو دادا جی کیسے رد کر سکتے تھے، وہ تو ان کی آنکھوں کا تارا تھی۔ واہ دادا جی، دل خوش کر دیا، کیا خیال ہے آپ سب کا؟ نکاح زیادہ مناسب ہے، اسلام میں بھی منگنی کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے،
نکاح سب سے بہتر ہے۔ ابتسام کی بات پہ ابرش کے ماتھے پر بل پڑے تھے، جبکہ کشش تو اپنی بات پوری ہونے پر خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ آنیا اروش کے ساتھ وہاں سے ہٹ گئی تھی، اس کا وہاں سے بیٹھنا محال ہو رہا تھا۔ کسی کی نظروں کی تپش، مسلسل تپش اسے اپنے اوپر محسوس ہو رہی تھی۔ ساری بات ٹھیک ہے، لیکن اتنی جلد بازی کی کیا ضرورت ہے؟ کشش ابرش نے اعتراض کیا۔ یار ابر، جلد بازی کس بات کی؟ میرا ہادی اور آنیا دونوں بچے سب کے سامنے، اور ویسے بھی نیک کام میں دیری کیسی؟ میری خواہش ہے پلیز مان جاؤ، کشش نے دھیمے سے اسے کہا اور ساتھ پیار بھری سرگوشی کی۔ ابرش کو بھی اس کی مانتے ہی بنی۔ دعائے خیر ہوئی اور باہم رضامندی سے اگلے جمعے کو تاریخ نکاح کے لیے فکس کر دی گئی۔ یہ بھی صحیح ہے، آہان بھی تب تک آ جائے گا۔ ابتسام کے کہنے پر ابرش کی مسکراہٹ سمٹی تھی، جسے کن اکھیوں سے ابتسام نے نوٹ کیا تھا۔ آج تمہاری سسٹر کا رشتہ پکا ہو رہا ہے اور تم یوں نہیں آئی ہو، بہت بڑا دل ہے بھئی تمہارا۔ فضا نے ہانیہ سے کہتے ایک چیئر پر بیٹھتے کہا تھا۔ تو سبھی کے رشتے ہوتے ہیں، سب کی شادیاں ہوتی ہیں، تو اس میں کون سی نئی بات ہے؟ لیز کا پیکٹ کھول کر کھاتے ہانیہ نے لاپرواہی سے کہا، سبھی ہوں گے گھر پہ سوائے تمہارے۔ یار بہن کی خوشی میں شامل ہو جاتی، اپنے جیجو سے مل لیتی۔ فضا نے مسکراتے ہوئے کہا، مل لوں گی وقت آنے پر، اور بہن کی خوشی میں خوش ہوں۔ اس کے لیے فیصلہ گھر والوں نے لینا ہے، میں نے نہیں۔ لاپرواہ انداز میں فضا کا تو اش کر اٹھی تھی، تبھی فضا کا بھائی زبیر وہاں آ گیا۔ کیسی ہو ہانیہ؟ فارمل انداز سے پوچھا، جبکہ ہانیہ نے بس سر ہلانے پہ افق کیا تھا۔ گھر چلیں گھر؟ فضا کی جانب دیکھتا وہ مخاطب ہوا تو فضا کھڑی ہوگی۔ اوکے ڈیئر، کل ملتے ہیں۔ فضا اس سے ملتی زبیر کے ساتھ باہر نکل گئی، جبکہ ہانیہ ہاتھ جھاڑتی ہوئی اٹھی اور نظر بچا کے وہاں سے اپنی منزل کی طرف، چھلاوے کی طرف غائب ہو گئی تھی۔ بہت بہت مبارک ہو بیٹا، اللہ نے آپ کی سن لی۔ یامین نے گھر آتے ہی میر ہادی کو مبارکباد دی۔ ماما آپ نے رشتہ کرنے کا کہا تھا، یہ نکاح؟ ہادی کے ماتھے پہ بل پڑے تھے۔ بیٹا یہ میری خواہش ہے۔ وہی معصومیت بھرا چہرہ، ماما آپ کی خواہش پہ تو اس رشتے کے لیے تیار ہوا تھا، لیکن آپ تو بہت جلد باز کر رہی ہیں۔ ہادی مطمئن نہ ہو سکا۔ ہادی اب بات ہو گئی ہے، نکاح کے لیے سب راضی ہیں، تو آپ مجھے دکھی کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، میں فون کر کے منع کر دوں گی۔ آپ خوش رہیں، شاید میں ہی جلد باز ہوں۔ ہمیشہ کی طرح ایموشنل بلیک میلنگ۔ یامین سر نفی میں ہلاتا ہوا روم میں چلا گیا۔ جانتا تھا اب میر ہادی نے ماں کو منانا تھا، اور سب کشش کی مرضی سے ہی ہونا تھا۔ کوئی بھی اس گھر میں کشش کی بات سے اختلاف نہیں کر سکتا تھا۔ بھی اس کی خوشی کو مد نظر رکھتے تھے، اور بیٹا تو تھا ہی ماں کا۔ روم میں آتے ہوئے کلائی سے گھڑی اتارتا بے اختیار مسکرایا۔ آپ کو اکیلے مسکرا رہے ہیں؟ کشش نے آڑے ہاتھوں لیا۔ بہت بڑی ڈرامے باز ہو یار۔ یامین کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ بیوی آپ کی ہوں تو؟ بات ادھوری چھوڑ کے شوہر کو دیکھا تو اس نے فوراً سے اسے اپنے قبضے میں لیا۔ کیا کہا؟ پھر سے کہنا۔ اس پہ گرفت مضبوط کرتے ہوئے اس کی کان کی لو کو چھوتے بولا تھا، شادی کے 28 سال گزر جانے کے بعد آج بھی ان کی محبت ویسی ہی تھی، بلکہ یامین کی محبت میں مزید شدت آ گئی تھی۔ وہی جو آپ نے سنا، لگتا ہے بڑھاپے میں جا کے کان خراب ہو گئے ہیں، سنائی کم دینے لگا ہے نا؟ کشش نے مذاق بنایا، جو پھر اسے بہت مہنگا پڑا تھا۔ ابرش کے روم میں آنے پہ خاموش بیٹھے سوچ میں گم ابتسام پہ جا ٹکی تھی، لیکن پھر اسے اگنور کرتی لوشن اٹھاتی ہاتھوں اور بازوؤں پہ لگانے لگی۔ ابتسام نے پھر بھی اس پر توجہ نہ دی، اپنی ہی سوچوں میں گم تھا، اور ابرش کو یہ ہضم کہاں ہونا تھا۔ زور سے لوشن اٹھا کے ٹیبل پر پٹکا تو ابتسام نے ایک گہری نظر اس لال پیلی ہوتی دلبر پر ڈالی تھی، لیکن اگلے ہی لمحے ہٹا لی۔ وہ جذبات کی روح میں بہنا نہیں چاہتا تھا، اور جو ابرش نے کیا اسے فراموش بھی نہیں کر سکتا تھا۔ آپ نے بہت غلط کیا ابر، لہجہ دکھی تھا۔ آپ کو میں اب بھی صحیح لگوں گی بھی نہیں؟ پاس ہی بیڈ پر بیٹھتے دکھی دل سے کہا، آپ کو آہان کا وجود کیوں چھپانا پڑا؟ وہ بھی ہمارا بیٹا ہے۔ اس کی طرف رخ موڑتے کہا، نہیں وہ آپ کا بیٹا ہو سکتا ہے، لیکن میرا نہیں۔ ابرش قطعی انداز میں بولی تھی، آپ اتنے چھوٹے دل کی مالک تو نہ تھی، اتنا چھوٹا ظرف تو نہ تھا آپ کا۔ ابتسام کو دکھ ہوا، ابرش نے منہ کے رخ پھیر لیا تھا۔ شوہر بیوی کا رشتہ ایسا نہیں کہ ایک فیصلہ کرے اور دوسرے کو پتہ بھی نہ ہو۔ وہاں سے اٹھتے ہوئے بولے، شوہر اور بیوی میں کچھ تو ہو نہ ہو اعتبار لازمی ہوتا ہے۔ ابتسام بھی دکھ سے اٹھتا وہاں سے ٹیبل کے پاس جا کھڑا ہوا تھا کہ ہاتھ لگنے سے پانی کا گلاس زمین بوس ہوتا ٹوٹ گیا۔ کیا ہوا، چوٹ تو نہیں لگی؟ بے چینی سے ابتسام کے پاس آتے اس کا ہاتھ تھاما۔ ابتسام نے ایک دکھی نظر اس پر ڈالی، اب بھی پیار کرتی ہو؟ سوال غیر متوقع تھا۔ ابرش نے اس کی آنکھوں میں جھانکا، جہاں صرف اور صرف جذبات کا ٹھاٹھے مارتا سمندر تھا۔
اپنی جگہ اور پیار اپنی جگہ، اختلافات ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ پیار کرنا چھوڑ دوں۔ الٹا اسی کی جانب دیکھتے ضبط سے کہا تو ابتسام کے صبر کا دامن چھوٹا اور اس کے چہرے پر جھکا تھا۔ کتنے سالوں کی تشنگی تھی جو اس کے اندر وقت گزارنے کے ساتھ بڑھتی جا رہی تھی۔ صرف ایک وجہ تھی اور وہ وجہ ہے احان ابتسام تھا۔ کون تھا؟ کہاں سے آیا تھا؟ اگلی قسط پڑھیں۔ جزاک اللہ۔